میرے پیارے عاشقان رسول، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نہایت عقیدت و محبت کے ساتھ درود شریف کا نذرانہ پیش کیجیے، پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، راستے صاف بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں، چاند تاروں میں نصیب آج بڑی ہلچل ہے، یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا اللہ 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 اللہ، پڑھیے اللہ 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 اللہ، بولو اللہ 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 اللہ، کہتی ہے پھولوں کی ردا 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 اللہ اللہ، پربت کی قطاروں کی صدا اللہ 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 اللہ، بولو اللہ اللہ اللہ، کرتا ہے سنا تیری برستا ہوا پانی، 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 دریا بھی ہے مصروف سنا اللہ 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 اللہ، بولو اللہ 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 اللہ، ہو سورہ یاسین کے ہو سورہ رحمان، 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 قرآن کے لفظوں کی صدا اللہ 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 اللہ، بولو اللہ اللہ، ہاں خوشبو کرن
اجالے دھنک اور کہکشاں، خوشبو کرن اجالے دھنک اور کہکشاں، خوشبو کرن اجالے دھنک اور کہکشاں، خوشبو کرن اجالے دھنک اور کہکشاں، ذاکر گئے تیرے عرض و سما، اللہ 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 اللہ، پڑھیے اللہ اللہ، جب نزا کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر، جب نزا کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر، جب نزا کے عالم میں ہو مولا یہ اجاگر، ہو ورد زباں ذکر تیرا، اللہ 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 اللہ، پڑھیے اللہ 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 اللہ، اللہ جدا عقیدہ ہے اپنا ہاتھ بلند کر کے پڑھے، بے کساں سہارے آمنا دے لال دے، بولو بے کساں سہارے آمنا، آمنا دے لال دے، بے کسانوں سہار، آمنا دے لال دے، امتی رب نو پیارے آ، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے، امتی رب نو پیارے آمنا دے لال دے، بولو امتی رب نو پیارے آ، صاحب دامت برکاتہم اللہ علیہ آپ تشریف فرمائیں، آپ کی نظر شیئر کرنے لگا ہوں، شاعر کہتا ہے کہ پوچھ محمد مصطفیٰ دی شان او نا دے کلو، پوچھ محمد مصطفیٰ دی شان او نا دے کلو، اوے کیتے ہن جنہ نظارے آمنا دے لا، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے، کیتے ہن جنہ نظارے آمنا دے، پوچھ محمد مصطفیٰ دی شان او نا دے کولو، پوچھ محمد مصطفیٰ دی شان او نا دے کولو، اوے
کی تہن جلنا نظارے آمنا دیلا لدے بولو کی تہن جلنا نظارے آمنا دیلا اور رکھ زمین تر پوندن اور چند دو ٹوٹے ہوندے ایسے نہیں زندوں کی طرح کہو سبحان اللہ. ہاں جو زندہ ہیں وہ سینے کا زور لگا کر کہو سبحان اللہ. ہاں سنو رخ زمین تے ٹر پوندن اڑ چند دو ٹوٹے ہوندے ہن جد وی اشارے آمنا دیلا لدے ہوندے ہن جد وی اشارے آمنا. اور آج کی اس محفل میں جتنے میرے آقا کے عاشق بیٹھے ہیں خصوصاً اہل بیت اطہار سے پیار کرنے والے آپ سب کے لیے آج کا یہ پوری محفل کا یہ جو ابھی شعر پڑھنے لگا ہوں یہ پوری محفل کا سمجھ لیں کہ کمائی اور آپ کہہ لیں کہ مل ہے. جس کی توجہ سلامت ہے اس سے مخاطب ہوں ایک مرتبہ پیار سے کہو سبحان اللہ. قبلہ علامہ صاحب عشق دے پر چینو حل کر کے حسین آکھیا. بہت شکریہ. عشق دے پر چینو حل کر کے حسین آکھیا اوے میں تے پڑیا ادارے آمنا ہمیں تے پڑے ادارے آمنا دیلا لدے بولو میں تے پڑے ادارے آمنا دے اور ہک بائے تو ود لٹائے دین لئی گھر بار سا با وفا ہن یار چارے آمنا دیلا لدے با وفا ہن یار چارے آمنا دیلا لدے سنو سہارے آمنا دیلا لدے. لو مدینے کی تجلی سے لگا تجلی سے لگائے ہوئے گئے پڑھیے لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے گئے لو مدینے لو مدینے تجلی سے لگائے ہوئے ہیں
لگائے ہوئے ہیں، اے دل کو ہم مت لائے انوا رے بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مت لائے انوا رے بنائے ہوئے ہیں، لو مدینے اور توجہ کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے ہیں، بولو کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے، ہاں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے ہوئے گئے، لو مدینے اور توجہ حاضر و ناظر و نور و بشر و غیب کو چھوڑ، حاضر و ناظر و نور و بشر و غیب کو چھوڑ، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں، کہہ دو شکر کر وہ کیوں نہ پلڑا تیرے آمال کا بھاری ہو نصیب، پلڑا تیرے آمال کا باری ہو نصیر، اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے گئے، کہہ دو اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے گئے، لو مدینے کی جشن آمد رسول، جیڑا جیڑا خوش بیٹھا ہے اپنے ہاتھ بلند کر کے آ کے، جشن آمد رسول اللہ گئی اللہ، جشن آمد رسول اللہ گئی اللہ، جشن آمد رسول اللہ گئی اللہ، اللہ گئی اللہ بولو اللہ گئی اللہ، اللہ گئی اللہ بولو اللہ گئی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ گئی اللہ، بی بی آمنہ کے پھول اللہ گئی اللہ، لا الہ الا اللہ لا الہ، پڑھیے لا الہ، با
ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت پیاری بات ہے. آگے آگے آ جائیں، پیچھے آنے والوں کو جگہ دیں. ماشاءاللہ میرے آقا کے غلام کثیر تعداد میں آ گئے ہیں. واہ، واہ، میرے آقا کے غلاموں کے چہروں پر اتنی رونقیں. مرحبا، سبحان اللہ، ہاتھ بلند کر کے جشن آمد رسول اللہ گی اللہ، بی بی آمنا کے بھول اللہ گی اللہ، اللہ گی اللہ، بولو اللہ گی، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اللہ گی اللہ، بولو اللہ گی اللہ، اللہ گی اللہ، بولو اللہ گی اللہ، بی بی آمنا کے بھول اللہ گی اللہ، بی بی آمنا کے بھول اللہ گی اللہ. سرکار کی آمد، مرحبا، دلدار کی آمد، ذرا زور سے بولو اور اونچا بولو، ہاتھ اٹھا کر بولو، لہرا کر بولو، اور زور سے بولو، چلا کر بولو، اور زور سے بولو، مرحبا جشن آمد رسول، ہاں بی بی آمنا کے پھول اللہ گی اللہ، بی بی آمنا کے پھول اللہ گی اللہ. صدائیں درودوں کی آتی رہے گی، جنہیں سن کے دل شاد ہوتا رہے گا. خدا آباد رکھے، محمد کا میلاد ہوتا رہے گا. سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، ذرا زور سے بولو، ہری اونچا بولو، لہرا کر بولو، جشن آمد رسول،